ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. گلیشیئرز کا پگھلنا، زمین کے درجہ حرارت کا بڑھنا، بارشوں کا زیادہ ہونا، قحط پڑنا، کلائمیٹ چینج یعنی موسمی تبدیلیاں ایک حقیقت ہے. انٹر گورنمنٹل پینل آف کلائمیٹ چینج کے مطابق اگر اسی انداز سے زمین کا درجہ حرارت بڑھتا رہا تو پھر سطح سمندر میں 3 فٹ تک اضافہ ہو جائے گا. یعنی ابھی اگر سمندر یوں بہ رہا ہے اس میں 3 فٹ تک اضافہ ہو جائے گا. اوشنز آر بوائلنگ اینڈ بیکمنگ ایسیڈک، یہ سمندر ابل رہے ہیں اور ان کے اندر تیزاب داخل ہو رہا ہے. مچھلیوں کی تعداد میں کمی آ رہی ہے اور پری انڈسٹریل ایرا سے، یعنی جب صنعتیں بننا شروع ہوئیں، انڈسٹریز بننا شروع ہوئیں، اس وقت سے اب تک زمین کا درجہ حرارت 1 ڈگری سینٹی گریڈ بڑھ چکا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ جو انڈسٹری سے کالا دھواں نکلتا ہے، اور بھی جو یہ دھواں نکلتا ہے ایمیشنز ہوتی ہیں، اس میں کاربن ڈائی آکسائڈ، نائٹرس آکسائڈ، میتھین اور واٹر ویپرز ہوتے ہیں جو ایک بلینکٹ بنا لیتے ہیں، ایک چادر بنا لیتے ہیں جس کے اندر سورج کی تپش اور گرمی ٹریپ ہو جاتی ہے، پھنس جاتی ہے، جس وجہ سے یہ درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے. اس کے علاوہ بہت زیادہ کوڑا، جنک اور گاربیج بھی کریٹ ہو رہا ہے. ایک اندازے کے مطابق پچھلے سال 6 بلین کلو کوڑا سمندر میں پھینکا گیا، جس میں پلاسٹک اور آئل سب سے زیادہ تھا. اور یہ پلاسٹک اور آئل سمندری حیات کے لیے، یعنی میرین لائف کے لیے، بہت زیادہ خطرناک ہوتا ہے. اور اب تو الیکٹرانک ویسٹ آ رہا ہے، یعنی یہ پرانے موبائل، کمپیوٹرز، لیپ ٹاپ، ٹیبلٹس وغیرہ. ایک اندازے کے مطابق تقریباً 50 ملین ٹن کوڑا، الیکٹرانک ویسٹ، وہ سمندروں میں پھینکا گیا. اب کیا کیا جائے؟ واٹ از دا ریمیڈی؟ گرین از دا گیم چینجر. اگر ہم درخت لگائیں گے تو اس کلائمیٹ چینج کا اچھے طریقے سے مقابلہ کیا جا سکتا ہے. وی وانٹ ریفورسٹیشن. ڈیفورسٹیشن تو ہو رہی ہے، یعنی درختوں کو کاٹا جا رہا ہے اور جنگلات کم ہو رہے ہیں. وی نیڈ ریفورسٹیشن، دوبارہ سے درختوں کو لگایا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی گندا پانی، گندی گیسز وغیرہ آسمان میں یا پانی کے اندر چھوڑی جاتی ہیں، ان کو ٹریٹمنٹ پلانٹس لگا کر صحیح کیا جائے، ان کو صاف کیا جائے. یعنی وہ دھواں، اس کو پیوریفائی کیا جائے، اور وہ پانی، اس کو بھی صاف کیا جائے. اور یاد رکھیے ایک چیز جو میں، آپ، ہم سب انڈیویجولی کر سکتے ہیں، انفرادی طور پہ یہ کر سکتے ہیں کہ ڈونٹ ویسٹ، ضائع نہ کیجئے. وہ پانی ہو، کھانا ہو، وسائل ہو، وقت ہو، کوئی بھی چیز ہو، ضائع نہ کیجئے. یہ سب کلائمیٹ چینج کے اندر کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. نعمت کی قدر کیجئے. ایک شخص جو برش کرتے وقت اگر پانی کھلا چھوڑ دے تو ایک ایپیسوڈ میں 10 لیٹر سے زیادہ پانی ضائع ہو جاتا ہے. وسائل کی قدر کیجئے، زمین کی قدر کیجئے.